अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर सफदर फरीद हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। क्यों यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स की बैचलर्स में CGPA 3 या इससे कम रहती है, और प्रोफेशनल लाइफ में CGPA की क्या अहमियत है, और नेटिव कंट्रीज़ में स्कॉलरशिप लेने के लिए आपको मिनिमम कितनी CGPA चाहिए। यूनिवर्सिटी की ज़िंदगी हसीन यादों का एक नाम है जो हर तालिब इल्म के हुनर को निखार कर उसे हीरा बना देती है। यूनिवर्सिटी ज़िंदगी हमें तालीम के साथ साथ अखलाकियात, हमदर्दी, हकूकुल इबाद, हकूकुल वालदैन का दर्स देती है। यूनिवर्सिटी लाइफ में एक तरफ तो नौजवानी का जोश होता है, लेकिन दूसरी तरफ इन आंखों में बड़े बड़े ख्वाब लिए बहुत से तलबा घूमते हैं और किसी कोने खुदरे में बैठकर अपने मुस्तकबिल की एक धुंधली तस्वीर देखते हैं और उस धुंधली तस्वीर के जरिए अपना फ्यूचर और अपने मुस्तकबिल की जिंदगी के ख्वाब बुनते हैं। यूनिवर्सिटी लाइफ में लैला मजनू, हीर रांझा और सस्सी पुन्नू की कदीम दास्तानें आज भी मौजूद हैं। बहुत से तलबा रंग, नस्ल और पैसे की परवाह किए बगैर इश्क व मोहब्बत के साए में बैठकर आज भी अपनी तमाम यूनिवर्सिटी लाइफ गुजार देते हैं। तो यूनिवर्सिटी लाइफ एक समंदर की मानद है और बहुत से मुसन्निफीन ने इस लाइफ के बारे में हज़ारों, लाखों, करोड़ों किताबें लिखी हैं। लेकिन आज के व्लॉग का मकसद हमें सेमेस्टर सिस्टम में कौन से स्टडी प्लान को फॉलो करना चाहिए कि हमारी CGPA 3.5 से 3.8 तक रहे और उसे मेंटेन करना भी मुश्किल ना हो। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जितने भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, अंडर ग्रेजुएट हैं या ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं, उन तमाम के लिए ये बहुत बेनिफिशियल है। यूनिवर्सिटी एजुकेशन सिस्टम में पहला सेमेस्टर बहुत चैलेंजिंग होता है, क्योंकि नया एजुकेशन सिस्टम, नए लोग, नए टीचर्स, नया वे ऑफ टीचिंग। जैसे पहले सेमेस्टर की क्लासेस स्टार्ट हों, आपने अपने साथ एक कमिटमेंट करनी है। आपने प्रोफेसर्स के लेक्चर्स ड्यूरिंग क्लासेस नोट करने हैं। वो जिस भी लैंग्वेज में आपका दिल करे नोट करें, हिंट करने हैं, की पॉइंट्स लिखने हैं, जिस तरह आपके लिए फिजिबल हो, आप अच्छी तरह उसे याद रख सकते हों, उस तरह आप नोट करें। और नोट करने के बाद जैसे डेली बेसिस पे यूनिवर्सिटीज़ में 5 से 6 लेक्चर्स यूजुअली होते हैं और आपके पास प्लेंटी ऑफ टाइम होगा इस 5 से 6 लेक्चर्स को रिव्यू करने के लिए। दूसरे नंबर पे आपने डेली बेसिस पे 2 घंटे अपनी स्टडी को देने हैं और सिर्फ आपने लेक्चर्स को रिव्यू करना है, या जो प्रोफेसर्स ने आपको बुक्स रिकमेंड की हैं, नोट्स रिकमेंड किए हैं, जर्नल्स रिकमेंड किए हैं, जो भी हेल्पिंग मटेरियल आपको दिया है सेमेस्टर के लिए, मिड सेमेस्टर के एग्ज़ाम के लिए, आपने सिर्फ 2 घंटे उन तमाम हेल्पिंग मटेरियल्स को या टीचिंग एड्स को आपने रिव्यू करना है और आपने की नोट्स बना लेने हैं हर लेक्चर के। और मिड सेमेस्टर तक आपके 12 या मैक्सिमम 16 लेक्चर्स होंगे जिनका आपने एग्ज़ाम देना होगा। और जैसे आपको मिड सेमेस्टर की डेट्स मिलती हैं कि इस डेट से आपके एग्जामिनेशन स्टार्ट होंगे, तो उस डेट से 7 दिन पहले या मैक्सिमम 10 दिन आपने एक और अपने साथ वादा करना है। आपने अपनी तमाम लेयर एक्टिविटीज़ छोड़ देनी है। दोस्तों के साथ शॉपिंग, आउटिंग, बाहर खाना पीना, जॉगिंग, सारा कुछ छोड़ के आपने 4 से 6 घंटे अपनी स्टडी को देनी है। और आप इस टीचिंग पैटर्न को फॉलो करेंगे तो आई कैन अश्योर यू कि आपकी 3.5 से 3.8 तक CGPA मेंटेन रहेगी। और जो जीनियस और सुपर टैलेंटेड लोग होते हैं उनकी 3.9 या 4/4 होगी। बट इट डिपेंड्स ऑन द डिपार्टमेंट्स एंड फैकल्टीज। और आपको बहुत से दोस्त और स्टूडेंट्स ऐसे भी मिलेंगे जो मिड सेमेस्टर की आखिरी रात नोट्स या बुक्स फोटो कापी करवा कर पढ़ेंगे। उनकी भी CGPA 2.8 फ्री तक आ जाती है, लेकिन वो मल्टी टैलेंटेड लोग होते हैं। आपने अपने आप को उनके साथ कंपेयर नहीं करना। और इसी तरह आपने फाइनल सेमेस्टर में भी इसी स्केजुअल को फॉलो करना है, क्योंकि फाइनल सेमेस्टर में थोड़ा सा कोर्स कंटेंट ज़्यादा होंगे, आपको थोड़ी सी एफर्ट ज़्यादा करनी होगी। जब आपको फाइनल सेमेस्टर की डेट्स मिलनी है, आपने 10 से 15 दिन पहले बैठकर तैयारी शुरू कर देनी है। लेकिन ड्यूरिंग द होल सेमेस्टर
آپ نے اپنا ایک سکیجول بنانا ہے کہ آپ نے ڈیلی بیسس پہ 2 گھنٹے اپنی اسٹڈی کو ریگولر دینے ہیں، اور یہ سب سے بیسٹ وے ہے سی جی پی اے کو حاصل کرنے کا اور سی جی پی اے کو مینٹین کرنے کا۔ اور اب سی جی پی اے کا ہماری پروفیشنل لائف میں کیا کردار ہے؟ آپ نے اگر اپنا فیوچر کسی پریکٹیکل فیلڈ میں ڈیزائن کیا ہوا ہے کہ آپ نے کسی مارکیٹنگ کی جاب میں جانا ہے، سیلز میں جانا ہے، مینوفیکچرنگ میں جانا ہے، پروڈکشن میں جانا ہے، تو آپ کو سی جی پی اے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے ڈیورنگ یور اسٹڈیز، انڈر گریجویٹ اسٹڈیز، اپنے ٹیکنیکل سکلز پر فوکس کرنا ہے کہ آپ کی گریجویشن کے فوراً بعد آپ کے پاس سکلز کی اتنی کمانڈ ہونی چاہیے کہ آپ جب بھی انٹرویو کے لیے اپیئر ہوں، وہ کمپنی، وہ آرگنائزیشن یہ سمجھے کہ یہ بندہ 1 سال کا ایکسپیرینس رکھتا ہے۔ آپ کی ٹیکنیکل سکلز پہ اتنی کمانڈ ہونی چاہیے۔ اور اگر آپ ماسٹر ڈگری اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں اس وقت جابز لمیٹڈ ہیں، اور بہت سے طلباء نیٹو انگلش اسپیکنگ کنٹریز میں ماسٹر ڈگری اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں۔ اب ان کی بھی ریکوائرمنٹس بڑھ گئی ہیں۔ پہلے ان کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا 3 پر تھا کہ آپ کو ماسٹر ڈگری اسکالرشپ مل جاتا تھا کہیں نہ کہیں، لیکن اب ان کا کرائیٹیریا چینج ہو چکا ہے کہ وہ 3.2 سے 3.5، اور بہت سے ملک جیسے یو ایس اے ہے، آسٹریلیا ہے، یو کے ہے، جو ان کی ورلڈ ٹاپ رینکڈ یونیورسٹیز ہیں، وہاں پہ 3.75 سے اوپر ان کی اوور آل سکور کو کنسیڈر کرتے ہیں۔ اٹ مینس جن کی سی جی پی اے 3.7 پلس ہوتی ہے، جو یونیورسٹی کا اوور آل انہوں نے سکور کاؤنٹ کرنا ہے، جس میں آپ کے آئلس ہے، جی آر ای ہے، آپ کا پروجیکٹ ہے، آپ کو موٹیویشنل لیٹرز ہیں، اور پھر سی جی پی اے ہے، تو جو آپ کا گرینڈ ٹوٹل ہوگا وہ زیادہ اچھا نکلے گا۔ اسی طرح اگر آپ ویتنام، کوریا، جاپان، سنگاپور، ملیشیا، چائنا، ہانگ کانگ میں ماسٹر ڈگری اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ کی سی جی پی اے منیمم 3.2، میکسیمم جتنی بھی ہو 3.5 بھی ہو، 3.8 بھی ہو، 4/4 بھی ہو، تو آپ ان کے جو ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا ہے اسکالرشپ اویل کرنے کا، اس کیٹیگری میں ضرور فال کریں گے۔ اور آپ کا جو گرینڈ ٹوٹل سکور کنسیڈر ہونا ہے، وہ میں نے پہلے بھی مینشن کیا ہے کہ آپ کے اوور آل انگلش لینگویج سکورز ہیں، ایکڈیمکس ہیں، موٹیویشنل لیٹر ہے، پروجیکٹس ہیں، ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو یونیورسٹیز اسکالرشپ دیں گی۔ اسی طرح اگر آپ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، بیلجیم، ان کنٹریز میں ماسٹر ڈگری کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، ان کی بھی ریکوائرمنٹس 3.25 سے ابو ہو گئی ہیں کہ آپ کو میکسیمم چانسز ہوں گے کہ ماسٹر ڈگری میں سیلف فنڈڈ ایڈمیشن مل جائے گا۔ آپ نے اپنی جو گریجویشن ہے، جو ماسٹر ڈگری ہے، وہ آپ اپنے ایکسپینس پہ کریں گے۔ اور اسی طرح اگر آپ فل برائٹ یو ایس اے اسکالرشپ اپلائی کر رہے ہیں، تو آپ کی سی جی پی اے منیمم 3.8 ہونی چاہیے اور میکسیمم 3.9596 تک ہونی چاہیے، تو آپ کو اسکالرشپ ملنے کے میکسیمم چانسز ہوں گے۔ اس کے علاوہ جتنی بھی فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہے، پنجاب پبلک سروس کمیشن ہے، یا کافی ساری ایسی آرگنائزیشنز ہیں جو گورنمنٹ سے ایفیلیٹڈ ہیں، ان میں جتنی بھی جابز آتی ہیں، وہاں پر سی جی پی کا 3 سے اوپر کا کرائیٹیریا ہے، کبھی 2.8 کا کرائیٹیریا ہے، تو یہ ویری کرتا رہتا ہے۔ لیکن آپ نے ایک چیز کو فوکس رکھنا ہے کہ آپ کی سی جی پی اے 3.3 سے ابو ہونی چاہیے، تاکہ آپ کم از کم پوری دنیا میں اگر ماسٹر ڈگری اسکالرشپ یا ماسٹر ڈگری پرسو کرنا چاہیے، کم از کم سی جی پی اے کی وجہ سے آپ کے فیوچر ڈریمز نہ رکیں۔ لیکن ان تمام باتوں سے ہٹ کر آپ نے ایک بات ذہن نشین کر لینی ہے کہ آپ کا توکل اللہ پہ ہونا چاہیے، کہ جو ہونا ہے اللہ سے ہونا ہے۔ کیونکہ ہم نے بھی گریجویشن میں بہت سے دوستوں کو دیکھا تھا کہ جو 6 گھنٹے 8 گھنٹے پورے سیمیسٹر میں پڑھتے رہتے تھے، لیکن بدقسمتی سے وہ بھی ہماری کیٹیگری میں بی گریڈ میں فال کرتے تھے۔ تو جو ہونا ہے اللہ سے ہونا ہے، لیکن آپ نے اپنی محنت کو ہمیشہ کنٹینیو رکھنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو محنتی لوگ بہت پسند ہیں۔ اور آخر میں تمام طلباء سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں،
نماز پڑھنے سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ خدارا اپنی زندگی میں کم از کم نماز کو ریگولر کریں، اپنی نماز کو اپنے زندگی کا حصہ بنائیں، پھر آپ دیکھیں کہ آپ کو زندگی جینے کا کتنا مزہ آتا ہے اور نماز کی کتنی برکت ہے، کتنی لذت ہے، اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا سیکھیں۔ سچ میں آپ کی طرف آنے والی مشکلات آپ کے گھر کا راستہ بھی بھول جائیں گے۔ بہت شکریہ۔